بسم الله الرحمن الرحيم. سب سے پہلا سوال قیامت کے دن، سب سے پہلا سوال نماز کے بارے میں ہوگا، جو اس میں کامیاب ہو گیا وہ باقی سوالوں میں بھی کامیاب، اور جو اس میں فیل ہو گیا وہ باقی سوالوں میں بھی فیل ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بلا شبہ قیامت کے دن بندے سے سب سے پہلے جس چیز کا سوال کیا جائے گا وہ نماز ہے، اگر نماز درست ہوئی تو کامیابی پا جائے گا، اور اگر نماز خراب ہو گئی تو وہ ناکام اور نامراد ہو جائے گا۔